أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم عليه تفقه في الدين فهم دین پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان ایم ایم عالم آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہے۔ ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ پروگرام فہم دین میں آپ سوالات کیا کرتے ہیں دین کو سمجھنے کے لیے، اور جو بھی دینی مسائل جن کو آپ اپنی زندگی میں عملی طور پر کرتے ہیں، ان کا جن کے ساتھ آپ کا زندگی کا تعلق ہے، آپ چاہتے ہیں کہ رہنمائی ملے کہ ہم ان عملیات کو، ان احکامات کو اللہ کے دیے ہوئے بتائے ہوئے راستے پر عمل کرنے کے لیے دین کو اپنی زندگی میں لانا چاہتے ہیں، لیکن کہیں پر آپ کنفیوز ہیں یا آپ کسی سوال کا جواب چاہتے ہیں، تو اس پروگرام فہم دین میں آپ سوالات کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے مہمان جو ہیں آپ کے سوالات کے جوابات دیا کرتے ہیں شریعت کے عین مطابق۔ ناظرین کرام، آپ تکبیر ٹیلی ویژن کا یہ پروگرام جہاں پر لائیو دیکھ رہے ہیں اور لائیو کالز کے ذریعے سوالات کر رہے ہیں، وہاں پر کچھ اور بھی سوشل میڈیا ہے جس کو آپ استعمال کر کے اپنے سوالات ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ info@takbeer.tv پر بھی آپ سوالات کر سکتے ہیں، فیس بک اور ٹویٹر جیسی سہولیات بھی آپ کو میسر ہیں، وہاں پر بھی آپ اپنے سوالات بھیج سکتے ہیں جو کہ ہم تک پہنچ جائیں گے، اور پھر ہم آپ کے سوالات کے جوابات جو ہیں وہ آپ تک بآسانی پہنچا سکتے ہیں۔ انٹرنیٹ کے ذریعے جو تکبیر ٹی وی دیکھنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی سہولت موجود ہے، وہ تکبیر ٹی وی لکھ کر بھی اپنا براہ راست انٹرنیٹ پر تکبیر ٹی وی کے تمام پروگرامز اور آج کا یہ فہم دین بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، اس پروگرام میں ہمارا ساتھ دیا کرتے ہیں مفتی یار محمد خان قادری، جو آج ہمارے ساتھ ایک بار پھر موجود ہیں، ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، جزاک اللہ خیر۔ مفتی صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور بحمد اللہ تعالیٰ آپ کے دیے ہوئے جوابات سے یو کے اور یورپ کے مسلمان بڑے مطمئن ہوتے ہیں۔ ماشاء اللہ، الحمد للہ، خدمت اسلام کی توفیق عطا فرماوے۔ ناظرین سے یہی گزارش ہے وہ دعا کر دیا کریں ہمارے آقا۔ آمین آمین۔ مفتی صاحب، قبلہ آج کا پروگرام جو ہے اس کا آغاز کرتے ہیں، لیکن ایک بار پھر ناظرین کو بتاتا چلوں کہ ٹیلی فون لائنز ابھی سے ہی اوپن کر دی جائیں گی تاکہ آپ براہ راست ہم سے بات کر سکیں، اپنے سوالات کر سکتے ہیں، جو بھی الجھن، جو بھی مسئلہ ہے ہم تک پہنچائیے تاکہ مفتی صاحب قبلہ سے اس کا جواب لے کر آپ تک پہنچایا جا سکے۔ ابتدا کرتے ہیں کہ ایک سوال، میرے پاس کافی سارے سوال ہیں، پہلا سوال جو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے پیش کروں کہ اگر کوئی شخص غیر مسلم ہے اور وہ اسلام لے آتا ہے، اب یہ تو حدیث پاک میں ملتا ہے کہ جب وہ اسلام قبول کرتا ہے اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، گویا کہ اس طرح کہ جس طرح ماں کے بدن سے ایک بچہ پیدا ہوتا ہے وہ گناہوں سے پاک ہے۔ سوال یہ ہے کہ ایسا شخص جو اسلام لے آیا، بعد ازاں پوچھنے والا یہ پوچھنا چاہتا ہے کہ جب وہ غیر مسلم تھا، حالت جی کفر میں تھا جی، اس وقت اس نے کچھ اچھے اعمال بھی کیے، کچھ اچھے کام بھی کیے، کیا اسلام لانے کے بعد وہ جو پچھلے نیک عمل یا اچھے عمل کرتا رہا اس کا اجر اور ثواب بھی ملے گا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے اس دوست نے یہ جو مسئلہ پوچھا ہے، آپ نے ان کا نام تو نہیں بتایا، جی جی، بہرحال جو انہوں نے یہ پوچھا ہے، امید ہے میرے اس پروگرام کو وہ دیکھ رہے ہوں گے، کہ حالت کفر میں جب انسان اعمال صالحہ کرتا ہے، کچھ نیکام بھی تو کر سکتا ہے نا، کسی غریب کی مدد، کسی یتیم کی مدد، کوئی اچھا کام، جب وہ مسلمان ہو جائے کیا وہ حالت کفر والے اعمال صالحہ کا بھی اسے ثواب ملے گا یا نہیں؟ جی جی، تو اس بارے میں دو آراء آئی ہیں محدثین حضرات کی۔ جی، ایک رائے تو یہ ہے کہ اسلام کی برکت سے جب اس نے اسلام قبول کیا تو اسلام کی برکت کی وجہ سے اس کے پچھلے جو حالت کفر والے اعمال صالحہ ہیں ان کا بھی اسے اجر مل جائے گا۔ ٹھیک ہے، ایک رائے یہ ہے، لیکن صحیح جو رائے ہے وہ ایک دوسری ہے۔ جی، وہ یہ ہے، حالت کفر میں بعض غیر مسلم ایسے بھی ہوتے ہیں جو اللہ جل جلالہ و امن والوں کو مانتے ہیں۔ جی، غیر مسلم کچھ ایسے بھی ہیں نا، ٹھیک ہے،
جو مسلمان نہیں لیکن رب تعالیٰ جل جلالہ من والوں کو وہ مانتے ہیں، کسی طرح بھی مانتے ہیں اپنے مذہب کے مطابق، اگر اس نے حالت کفر میں اعمال صالحہ جو کیے ہیں اس میں اللہ جل جلالہ من والوں کی رضا اس کے پیش نظر تھی، ٹھیک ہے، تو اسلام لانے کے بعد ان اعمال صالحہ کا اسے ثواب ملے گا، ثواب ملے گا. اگر اللہ جل جلالہ من والوں کی رضا اعمال صالحہ کرتے ہوئے پیش نظر نہیں تھی تو پھر ان اعمال صالحہ کا اسلام لانے کے بعد اجر و ثواب نہیں ملے گا. صحیح فتویٰ اسی پر ہے، ٹھیک ہے. جب قرآن مجید کا بھی گہری نظر سے مطالعہ کیا جائے تو اس سے بھی یہی سبق ملتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. مفتی صاحب کچھ کالرز ہمارے ساتھ آ چکے ہیں، دیکھتے ہیں آج پہلی کال کس کی ہے، کون ہے جو دین کو سمجھنا اور سیکھنا چاہتا ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرا بھائی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی بھائی میرا نام محمد سلیم ہے، میں برلے سے بات کر رہا ہوں. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں بھائی سلیم. آپ کا سوال. جی آپ کا بہت بہت شکریہ. میرا سوال سر یہ ہے، یہ یو کے میں جو گاڑی کی انشورنس کراتے ہیں، جی جی، تو یہ مفتی صاحب سے پوچھ کے بتانا کہ یہ قرآن و سنت کی روشنی میں یہ جائز ہے کہ یا ناجائز ہے؟ کیونکہ کچھ پچھلے جمعے میں میں نے کسی ایک علماء کو تقریر کرتے ہوئے سنا تھا کہ یہ کمہار یعنی جوئے کے زمرے میں آتی ہے کہ پتہ نہیں کیا، تو پلیز اس کو ذرا. ٹھیک ہے جی. جی بہت شکریہ، بہت شکریہ. جی ایک اور کالر ہے، ان کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آفا جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی اللہ کا کرم. میرے بھائی کا نام، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں ساجد بول رہا ہوں برمنگھم سے. جی جی آپ کو خوش آمدید. میری طرف سے مفتی صاحب کو بھی سلام. وعلیکم السلام. اچھا مسئلہ یہ پوچھا جا رہا ہے، جس طرح نماز جنازہ ہوتی ہے ایک عورت کی ہوتی ہے ایک مرد کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی، اسی طرح دوسرے جو ہوتے ہیں مطلب نہ عورت ہوتی ہے نہ مرد ہوتے ہیں، ان کا نماز جنازہ کی کون سی نیت کرنی چاہیے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے نا. بہت شکریہ آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا. جی ایک اور کالر ہے، ان کو بھی شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. ہاں جی السلام علیکم مسعود صاحب. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی مفتی صاحب کی خدمت میں سلام. یاسر بول رہا ہوں. جی کہاں سے میرا بھائی؟ اسپین سے بول رہا ہوں. جی ماشاء اللہ خوش آمدید کہتے ہیں. آپ ٹھیک ہیں؟ آپ سے ایک گلہ ہے. جی جی کر لیجئے. پچھلی دفعہ میں نے آپ سے دو سوال پوچھے تھے. جی جی. تو آپ نے علامہ لیاقت صاحب پاکستان سے جو آئے تھے ایک سوال کو سینسر کر دیا، حالانکہ وہ نہ کسی مسلک کے بارے میں تھا نہ کسی چینل کے بارے میں تھا. جی آپ دہرا دیجئے، آج سنسر نہیں ہوگا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تھا، اس کا آپ نے جواب بالکل سنسر کر دیا، پتہ نہیں کیوں. آپ دوبارہ آج کیجئے، آج سنسر نہیں کیا. آج میں مفتی صاحب سے یہ پوچھوں گا، ضرور یہ ضرور جواب دیں گے. میں نے آپ سے یہ پوچھا تھا کہ کچھ لوگ یہ یقین رکھتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دین کو مکمل کر کے نہیں گئے، انہوں نے مکمل نہیں کیا. ٹھیک ہے. تو ہم اگر حضرت اعلیٰ حضرت کے بارے میں سوال کریں یا امام ابو حنیفہ کے بارے میں کوئی بات کریں تو آپ نے فوراً جواب دینا تھا. جب ایک شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسی سوچ رکھتے ہیں جی جی تو ان کے بارے میں ہم لوگ کیا یعنی کہ اپنی سوچ کے بارے میں. میرا بھائی میں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ جان بوجھ کر کوئی ایسی بات ہے نہیں، جان بوجھ کر کوئی سوال جو ہے اس کو سینسر نہیں کیا جاتا، کوشش یہی کی جاتی ہے. اس میں یہ تو حق اور سچ کی بات تھی کہ ایک شخص یقین ہی رکھ رہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دین مکمل نہیں کر کے گئے. ہم اس کا جواب آج قرآن پاک میں واضح طور پر موجود ہے. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے سوال کیا، انشاءاللہ آج آپ کے سوال کا جواب دیا جائے گا. کبھی بھی اس طرح کوشش نہیں کی جاتی کہ کسی سوال کو جو ہے وہ جان بوجھ کر چھوڑ دیا جائے، اگر وہ نظر سے نہ گزرے اور نکل جائے ذہن سے تو اس کے لیے میں پچھلے پروگرام کی معذرت کرتا ہوں. انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آئندہ آپ کے کسی سوال کا جواب نہ رہے. جی بہت شکریہ. جی مفتی صاحب قبلہ سوال آگے گاڑی کی انشورنس کے بارے میں محمد سلیم صاحب نے پوچھا ہے کہ یہ جائز ہے یا ناجائز ہے. بات یہ ہے کہ جس ملک میں آدمی رہے نا جی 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 اس ملک کے قوانین کی جو پابندی ہے جی جی اگر وہ صراحتاً اسلامی احکامات کے ساتھ نہ ٹکرائیں تو اس کی پابندی ضروری ہے. ٹھیک ہے. ہیلتھ انشورنس گاڑی وغیرہ کی انشورنس میں کوئی حرج نہیں، قباحت نہیں ہے. قباحت نہیں ہے. ٹھیک ہے. البتہ ایک ہوتی ہے لائف انشورنس. ٹھیک ہے. اس سے ہمارے فقہا کرام منع کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اس طرح کے انشورنس میں کوئی حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور اس ملک میں رہ رہے ہیں جی اگر کوئی بہت زیادہ متقی پرہیزگار بننا چاہتا ہے
تو گاڑی نہ خرید کرے, ٹھیک ہے, ویسے بھی تو بس سے چلنی ہے پھر سفر کرے, ٹھیک ہے. اور ساجد بھائی نے پوچھا ہے کہ نماز جنازہ کے بارے میں کہ میل اور فی میل کا تو ہوتا ہے, لیکن شاید وہ خنسا مشکل کے بارے میں پوچھنا, خواجہ سرا کے بارے میں, خنسا مشکل جس کو عربی میں کہا جاتا ہے, کہ اس کا جنازہ جب بات یہ ہے کہ جب یہ جو خواجہ سرا ہوتے ہیں نا جی, یہ جب ان میں سے بعض مرد ہوتے ہیں بعض عورتیں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, موجودہ دور ایک دور تھا جب یہ نہیں پہچانے جا سکتے تھے, ٹھیک ہے, اب تو ان کا پہچاننا بالکل آسان ہے, ٹھیک ہے, اب تو جدید جو ہے نا تحقیقیں ایسی آ گئی ہیں جی. پچھلے دنوں میں میرے پاس اس معاملے اس مسئلے میں اس بارے میں ایک فتویٰ آیا جی, تو اس میں میں نے یہی لکھا, وہ کہنے لگے کہ بھی میرا ایک بھائی ہے وہ خواجہ سرا ہے, لیکن اس کا پتہ نہیں ہے وہ مرد ہے یا عورت ہے, تو میں نے انہیں مشورہ دیا, یہ کوئی دو مہینے کی بات ہے, کراچی سے ایک فتویٰ ساتھی نے پوچھا, تو میں نے کہا کہ بھی اس کا آپ ٹیسٹ کرا لیں, ٹھیک ہے, تو انہوں نے وہ کہنے لگا کہ وہ بیمار ہے کسی وقت مر سکتا ہے, اب اس کے جنازے کا کیا بنے گا, ٹھیک ہے, تو میں نے کہا آپ ٹیسٹ کروا لیں اس کو, ٹھیک ہے, تو انہیں ٹیسٹ کرا تو انہیں بتایا کہ یہ عورت ہے, ٹھیک ہے, اب تو یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں, ٹھیک ہے, یعنی وہ اصل میں اگر عورت ہے, فقہا کرام نے بھی اس کی نشانیاں بتائی ہیں, تو عورت ہے تو یعنی جب بالغ ہو جائے تو پھر تو مرد عورت کا ایک طرح کا جنازہ ہوتا ہے, اگر وہ بچپن میں فوت ہو جائے تو پتہ چل جاتا ہے اس کا, ٹھیک ہے, یہ مرد ہے یا عورت ہے, ٹھیک ہے, تو اگر وہ لڑکا ہے تو لڑکے کی طرح پڑھیں گے, لڑکی ہے تو لڑکی کی طرح پڑھیں گے, اب یہ مسئلہ رہا ہی نہیں ہے, یہ ایک دور تھا آج سے 200 سال پہلے, 150 سال پہلے, 100 سال پہلے, جب پہچان مشکل ہوتی تھی, ٹھیک ہے, اب ہم 15ویں صدی میں رہ رہے ہیں, اب تو وہ خون سے مشکل والا مسئلہ ہی حل ہو گیا ہے, ٹھیک ہے, بالکل, امید ہے کہ ہمارے جو کہ ایک نشانی نہیں ہے جی جی, یعنی جو مردوں والی نشانیاں ہیں یا عورتوں والے, وہ ایک نشانی نہیں ہے, وہ کئی نشانی, کوئی ایک نشانی بھی دو بھی پائی جائے تو اس کو اس میں شمار کیا جا سکتا, ٹھیک ہے, بالکل ساجد بھائی آپ کو جواب مل گیا. اور ابھی جو ہمارے بھائی بڑا اعتراض کر رہے تھے, ان کا سوال کہ کچھ لوگ یہ یقین رکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ دین مکمل کر کے نہیں گئے, یہ تو عقیدہ رکھنے کفر ہے, یہ تو قرآن کا انکار ہے, قرآن کا صریحتاً الیوم اکملت لکم دین, الیوم اکملت لکم دین, قرآن مجید کے جو اصول ہیں وہ قیامت تک موجود ہیں, صحیح, نئے نئے مسائل جو پیدا ہوتے رہیں گے ان اصولوں کی روشنی میں ان کو حل کیا جائے گا, ٹھیک ہے, تو دین مکمل ہے, جو یہ کہے دین مکمل نہیں ہے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے, سیدھی بات, بالکل ٹھیک ہے, وہ قرآن کا منکر ہے, بالکل. مفتی صاحب قبلہ کے گھر کے اندر اگر کوئی حفاظت کرنے والا موجود نہ ہو, اور یہ بھی خدشہ بہت زیادہ پایا جاتا ہو کہ اگر گھر میں رہنے والا گھر سے چلا جائے با جماعت نماز ادا کرنے کے لیے تو پیچھے سے چوری یا ڈکیتی ہو سکتی ہے, کیا ایسی صورت میں وہ با جماعت نماز ترک کر سکتا ہے؟ جماعت کا اہتمام کرنا ضروری ہے بشرطے کہ کوئی مجبوری نہ ہو, مثلا مسجد جو ہے قریب نہیں ہے, ٹھیک ہے, یا قریب ہے تو اس میں امام جو ہے وہ مثلا اس کی داڑھی شریف مکمل نہیں ہے, اب اس کے پیچھے نماز نہیں ہوگی, ٹھیک ہے, اگر کوئی اس طرح کی کوئی مجبوری ہے تو جماعت کا اہتمام کرنا چاہیے, جماعت کا پھر گھر میں کر رہے ہیں آپ, ٹھیک ہے, ہمیشہ اپنے آپ کو ترک جماعت کا عادی نہیں بنانا چاہیے, ٹھیک ہے جی. اچھا مفتی صاحب ایک اور بڑا اہم سوال ہے, اور یہ ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اس وقت کا, اس زمانے کا, کہ جب قبلے کا رخ جو ہے وہ تبدیل ہوا جی. اچھا اب ہوا یوں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب جماعت کروا رہے تھے اور صحابہ کرام پیچھے کھڑے تھے مقتدی بن کے, اور صحابہ کرام کے پیچھے پھر خواتین جو تھی وہ نماز ادا کر رہی تھی, اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا رخ انور جو ہے وہ بیت المقدس کی طرف تھا, اور یہ جو ہے جنوب کی طرف, شمال کی طرف تھا, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا بیت المقدس شمال کی طرف تھا, اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رخ کو تبدیل کیا کعبۃ اللہ کی طرف تو جنوب کی طرف آپ کا رخ ہوا. اب یہ کس طرح جو ہے وہ مقتدی جو تھے صحابہ کرام اور خواتین جو تھیں انہوں نے کس طرح رخ چینج کیا, کیونکہ اب خواتین پہلے آ گئیں اور صحابی بعد میں آ گئے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیچھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیچھے آ گئے, تو یہ کس انداز میں رخ چینج ہوا, اور اگر وہ چل کے رخ چینج کرتے ہیں تو کیا اس سے نماز نہیں ٹوٹ جاتی تھی؟ بات اس میں یہ ایک سوال نہیں, ٹھیک ہے, اس میں درحقیقت یہ دو تین سوال پڑتے ہیں, پہلے بھی کئی مرتبہ یہ سوال ہمارے پاس آئے ہم نے جواب دیے, لیکن سننے والوں کو بعض اوقات تسلی نہیں ہوتی پھر وہ دوبارہ کر دیتے ہیں جی. بات اصل یہ ہے
جب بیت اللہ شریف یعنی بیت المقدس شریف کی بجائے بیت اللہ شریف کو قبلہ بنایا گیا نا، جی جی، عین حالت نماز میں حکم ہوا، یعنی نماز کی نماز ظہر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا رہے تھے صحیح روایت کے مطابق، جب بیت اللہ شریف کی تبدیلی کا حکم نازل ہوا عین حالت نماز میں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چل کر آئے، یعنی شمالی دیوار سے جنوبی دیوار تک چل کر آئے، اور پھر عورتوں کی خواتین کی جگہ پہ مرد اور مردوں کی جگہ پہ خواتین چلے گی۔ اب سوال کرنے والا یہ سوال کرے گا اتنا چلنے سے نماز باطل ہو جاتی ہے؟ ٹھیک ہے، بالکل ایسا ہی بھائی، نماز چلنے سے عمل کثیر سے اس وقت باطل ہوتی ہے جب کوئی خاص ضرورت نہ ہو، ٹھیک ہے، مجبوری کے وقت جو ہے عمل کثیر بھی نماز کو باطل نہیں کرتا، ٹھیک ہے۔ مثال کے طور پر نماز کی حالت میں اگر وضو ٹوٹ گیا تو یہ بھی تو اسلام کا حکم ہے، انسان خاموشی سے جائے وضو کر کے واپس آئے، جہاں سے نماز کو چھوڑا تھا وہیں وہیں سے شروع کر لے، تو عمل کثیر سے نماز باطل نہیں ہوئی کیونکہ یہ مجبوری ہے، صحیح، وہ بھی ایک مجبوری تھی، اس لیے اسے نماز باطل نہیں ہوتی، نہیں، اس کو مجبوری کہیں گے یا اللہ کا حکم ہے؟ اللہ کا حکم ہے، ضروری ہو گیا، ضروری ہو گیا نا، ٹھیک ہے، یہ ضرورت ہے نا، ٹھیک ہے، اس طرح جو ہے یعنی میرے بتانے کا مقصد یہ کہ مجبوری ضرورت کے اندر تھے، جب ضرورت ہو تو اس وقت پھر نماز جو ہے وہ نہیں، عمل کثیر باطل نہیں، ہاں جب ضرورت نہیں ہے تو پھر عمل کثیر جو ہے وہ نماز کو۔ تو ایک کالر ہے ان کو شامل کر لیتے ہیں، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی میرا بھائی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں محمد سلیم ہالینڈ ایمسٹرڈیم سے بول رہا ہوں۔ جی سلیم بھائی، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، آپ کا سوال؟ جی مفتی صاحب کو میرا سلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میں نے یہ پوچھنا تھا کہ جیسے ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتیں دنیا میں کھاتے ہیں استعمال کرتے ہیں، تو جب انشاءاللہ جنت میں جائیں گے تو اسی طرح ہی کھائیں گے کہ کیا ان چیزوں کا ذائقہ محسوس ہم کریں گے؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جناب، بہت السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی ایک اور کالر ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میرا سوال یہ ہے کہ میں رجو سے بات کر رہا ہوں، میرا نام ریانہ۔ جی سوال، آپ سوال کیجئے۔ جی میرا سوال یہ ہے کہ کوئی اس طرح کہندے نے کہ درود جڑا سی بھیجنے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم رند، جی ون منٹ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تے اساں درود بھیجنے ہیں، جی ایک کوئی لوگ اس طرح آخدے نے کہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا چاہیے، بہت شکریہ، ابھی آپ کو جواب دیا جاتا ہے، ایک اور کالر ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں، السلام علیکم۔ جی سر وعلیکم السلام محترم، چھوٹا سا ایک سوال پوچھ رہا ہوں۔ جی میرے بھائی آپ نام بتائیں گے، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی جاوید بول رہا ہوں میں۔ جی تو سر سوال یہ ہے کہ ایک صاحب، آپ میرا خیال نام لینا تو ضروری نہیں ہے، جو ایک طبقہ ہے جو وہ کر رہے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ سنی آزاد جو ہیں ان کی تو نماز ہی نہیں ہوتی، وہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ جو ہے وہ نہیں پڑھتے، کیا سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے یا نہیں پڑھنی چاہیے؟ وہ تو بالکل میرا خیال آپ مفتی صاحب کو تو بہتر پتا ہوگا، جو طبقہ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ بالکل ضروری ہے سورہ فاتحہ، اس کے بارے میں تھوڑی سی بات کر لیں مہربانی۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آپ کو جواب دیتے ہیں، بہت شکریہ آپ کا جاوید بھائی۔ ایک اور کالر ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں، السلام علیکم۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، جی میرا بھائی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں لیاقت بات کر رہا ہوں جی، پوسٹ ماؤتھ سے، میں نے کوئسچن ایک پوچھنا تھا۔ جی پوچھئے۔ جی سوال یہ ہے جی کہ میں نے پہلے بھی دو دفعہ چینل پہ پوچھا لیکن کو تسلی بخش اس کا جواب نہیں ملا، کوشچن یہ تھا کہ جو داؤد علیہ السلام کی قوم تھی وہ کون سے لوگ تھے جن کو زبور ملی تھی، ان کے فالو کرنے والے کون سے لوگ تھے؟ جیسے بائبل کو فالو کرنے والے کرسچن ہیں، اور تورات کو فالو کرنے والے یہودی ہیں، اور زبور کو فالو کرنے والے کون سے لوگ تھے؟ ٹھیک ہے، جزاک اللہ جی، بہت شکریہ۔ جی ایک اور کالر ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی میرا بھائی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میرا نام ارشد ہے، میں رجدیل سے بات کر رہا ہوں۔ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، میرے بھائی کا سوال۔ اچھا میرا سوال یہ ہے کہ جب ہم کبھی کبھار جو نماز جو ہے صبح کی قضا ہو جاتی ہے، جی تو وہ فرض اور سنتیں دونوں پڑھنی چاہیے یا ایک ہی فرض دو پڑھنے چاہیے؟ ٹھیک ہے،
बिल्कुल आपको बताते हैं। किस टाइम पढ़ने चाहिए ये भी आप मुफ्ती साहब से मैं सवाल कर रहा हूँ कि किस टाइम पढ़ने चाहिए, जोर के टाइम या वैसे किसी टाइम भी हम पढ़ सकते हैं? ठीक है ठीक है, आपको जवाब देते हैं जी। अगले कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन और कहाँ से? जी आई एम कॉलिंग फ्रॉम जर्मनी एंड माय नेम इज शमाल सलीम। जी and आप अपने टेलीविजन की आवाज बंद कर दीजिए। आप अपने टेलीविजन की आवाज बंद कर दीजिए। आई रियली सीक सम यू नो गाइडेंस अकॉर्डिंग टू इस्लाम एंड द पॉइंट इज दैट आई एम सीइंग द सेम नंबर्स एवरी नाउ एंड देन। लाइक इफ मैं दो घंटे घड़ी नहीं देखती, बट जैसे ही मैं घड़ी देखती हूँ तो इट्स 22:22, मे बी 18:18। तो आई गेट अ लिटिल कंफ्यूज एंड आई इवन सर्च्ड इट ऑन द इंटरनेट कि इसके पीछे कोई रीजन हो सकता है विच केम आउट एज यस देयर कुड बी अ रीजन बिहाइंड दिस एंड सम एंजल्स आर ट्राइंग टू शो यू सम सिग्नल्स दैट दे आर अराउंड यू। मुझे ऐसी सूरत में क्या करना चाहिए या इज इट समथिंग टू बी रियली वरीड अबाउट या बस ऐसे ही है? ठीक है, आपको जवाब देते हैं, बहुत शुक्रिया आपका जी। अगले कॉलर शामिल करते हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। अपने टेलीविजन की आवाज बंद कर दीजिए। जी जी बंद है जी। जी बात कीजिए, आप कौन और कहां से बात कर रहे हैं? जी मैं कवंट्री से बोल रहा हूं, मेरा नाम गुलाम असगर है। जी आपका सवाल? मेरा सवाल थोड़ा सा हटके, पता नहीं मौलाना साहब से एक चीज है। जी जी आप कीजिए। ये मेरे एक कजन है, उससे मेरा एक लेन देन था पैसों का। जी तो वो पैसे, वो उस वक्त वो कह रहा था कि कौन से पैसे, 5 साल हो गए ये, तो मैंने अपने दोस्तों से पैसे लेके उसको दिए थे। ठीक है, तो वो पैसे वापस करने के लिए मैंने अपनी वाइफ का गोल्ड बेचा है 5 साल पहले। जी ठीक है जी जी। तो वो जो गोल्ड है अभी तो वो मेरा डैमेज है, तो मैं उसको कोर्ट में लेके जा रहा हूँ, तो कोर्ट में मैंने कोर्ट को कहा कि मुझे पिछले 5 साल का इंटरेस्ट चाहिए क्योंकि अच्छा। वो मेरा गोल्ड जो आज 18,000 pound का है, जो मैंने 3,000 pound के करीब बेचा था, 2,700 का बेचा है मैंने, उनका वो जो कर जो मान नहीं रहे थे वो वापस करने के लिए। ठीक है, तो वो मैं पूछना चाहता हूँ कि वो इंटरेस्ट मेरे ऊपर हलाल है या नहीं, क्योंकि मैं तो अपना वो गोल्ड का डैमेज पूरा करना चाहता हूँ। ठीक है ठीक है, आपको जवाब देते हैं, बहुत शुक्रिया आपका जी। अगले कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, अपने टेलीविजन की आवाज बंद कर दीजिए। जी मेरे भाई का नाम, कहां से बात कर रहे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम सिद्दीक है, मैं जर्मनी से बोल रहा हूं। जी सिद्दीक भाई, आपका सवाल? सर ये एक छोटी सी गुजारिश है कि दीन में ये इस किस्म के जो आपने अभी जो एक सवाल किया था कि नमाज के मुतलक हुजूर ने जब वो रुख बदलाया था, ये हमारे जेन भी ऐसे सवाल नहीं होते, आप ऐसे सवाल करते हैं और फिर जब और जो लोग मेरी तरह जो अनपढ़ होते हैं वो जब सुनते हैं उनके दिलों में भी ऐसी सी मखमसे और गलत बातें हो जाती है। मेरा भाई ये कोई ऐसा सवाल नहीं है, तो कुरान की आयत से साबित है, किबले का रुख जो चेंज किया गया और दूसरे पारे का पहला रुकू आप पढ़ें तो आपको पूरा वाकया मिल जाएगा। ये कोई ऐसा सवाल नहीं है जिससे और जो भी सवाल देखा अल्हम्दुलिल्लाह। जी मेरा भाई, जो भी सवाल हम तक आएगा हम अपनी जानिब से सवाल नहीं करते, ये कोई सियासी या पॉलिटिकल या कोई समाजी किस्म का प्रोग्राम नहीं है जिसमें हम अपनी तरफ से कोई सवाल करें। हमारी क्या ये जसारत के हम आका अलैहिस्सलाम के दीन के बारे में कोई ऐसा सवाल करें जिससे वसवसा पैदा हो। कोशिश तो यही की जाती है कि वसवसा दूर किया जाए और आपके जो जहनों की उलझने हैं और जिन मसाइल को आप समझना चाहते हैं नहीं समझ पा रहे उनको बआसानी मुफ्ती साहब किबला आपके सामने जो है जवाब देकर उसको आपकी मुश्किल को दूर किया करते हैं। और उसके साथ साथ ये है कि हमारे पास सवालात कुछ पहले से भी मौजूद होते हैं जिनके जवाब हम लेते हैं। बहुत शुक्रिया आपका जी। जी मुफ्ती साहब किबला, काफ़ी सारे सवालात आ गए हैं, हम चाहते हैं कि इस तरह जो इनके जवाबात ले लिए जाएं, फिर कॉलर्स भी शामिल कर लिए जाएंगे। मोहम्मद सलीम भाई पूछ रहे थे कि जिस तरह हम अल्लाह की नेमतें यहाँ पर हमको मुयस्सर हम उनको खाते पीते हैं, क्या जन्नत में भी ऐसा होगा या जायका महसूस होगा? जायका और ज़्यादा अच्छा होगा। नहीं, उनका जहन ये है कि खाने के लिए शायद कुछ नहीं होगा, जो हम सोचेंगे वो जायका सिर्फ नहीं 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 नेमतें खाएँगे बाकायदा। ठीक है,
سب سے پہلے میزبانی مچھلی کی پیش کی جائے گی. اچھا مچھلی کا ذائقہ تھوڑا ہوگا. بادشاہ بہترین خوبصورت برتنوں میں خوبصورت تقسیم کرنے والے غلمان سب ان برتنوں کا بھی قرآن مجید نے ذکر کیا. سبحان اللہ. جی جن میں وہ جنتی برتن جن میں کھانا رکھ کے آگے پیش کیا جائے گا. نزل من غفور الرحیم, اللہ کے مہمان ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اس کا مطلب ذائقہ نہیں ہوگا بلکہ وہ بھی اسی انداز میں پیش کھائیں گے جس طرح دنیا میں کھا رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. بہن نے پوچھا تھا کہ درود شریف جو بھیجتے ہیں تو صلی اللہ علیہ وسلم یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس انداز میں پڑھا جائے؟ دونوں بہتر ہیں. اگر یہ کہہ دیں صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحابہ وسلم تو یہ اور زیادہ بہتر ہے. ٹھیک ہے, آپ کی آل اور صحابہ بھی اس میں جی شامل کر لیا جائے. اچھا, ایک طبقہ کہتا ہے کہ سنیوں کی نماز ہی نہیں ہوتی کیونکہ امام کے پیچھے سورت فاتحہ نہیں پڑھتے. مسلم شریف میں حدیث شریف موجود ہے, سیاہ ستہ کی مشہور کتاب. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم, حدیث شریف کا ترجمہ اپنے ناظرین کے آگے پیش کر دیتا ہوں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب امام تکبیر پڑھے تم تکبیر پڑھو, جب تسبیح پڑھے تم تسبیح پڑھو, جب رکوع کرے تم رکوع کرو, جب سجدہ کرے تم سجدہ کرو, جب امام قرات کرے تم خاموش رہو. ٹھیک ہے, یہ حضور کا فرمان ہے. حدیث پاک سے ثابت, حدیث پاک سے, مسلم شریف کی حدیث میں نے سنا دی. حدیث نہ ہو تو اس کا میں ذمہ دار ہوں. ٹھیک ہے. اچھا, وہ جو حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے بارے میں پوچھ رہے اس تھے. قوم کا قوم تو یہی تھے جو اہل کتاب ہیں. جی, تو اس قوم کا ایک خاص نام بھی بعض مفسرین نے بتایا, طراقی طوا کے ساتھ. ٹھیک ہے. جی طراقی. ٹھیک ہے. اچھا, وہ کہہ رہے تھے کہ کسی نے اس کا جواب نہیں دیا اور الحمدللہ تعالیٰ مفتی صاحب نے جواب دے دیا ہے. اور اب ارشد بھائی کا جو سوال ہے کہ جب کبھی فجر کی